حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعین کرام عشاء کے درس میں مسلسل آپ یہ سنتے آ رہے ہیں کہ دنیا و آخرت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے 85 فضائل اور خصوصیات آج کے درس میں 39 نمبر کی فضیلت بیان کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاص فضیلت یہ ہے کہ فرشتوں کے سامنے میں اللہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہمیشہ تعریف کرتا ہے سبحان اللہ اور 40 نمبر کی فضیلت یہ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے فرشتے نورانی مخلوق جنت کے اندر درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں اب آپ کہیں گے کہ مولانا یہ جو باتیں آپ نے بتلائی ہے اس کی دلیل کیا ہے تو اس کی دلیل وہی ہے جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے میں قرآن مجید کی آیت پر ہے کہ اللہ رب العالمین نے سورہ الاحزاب آیت نمبر 56 کے اندر فرمایا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی کہ بے شک یہ اللہ رب العالمین اور فرشتے نبی پر رحمت بھیجتے ہیں لہذا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تو اے مسلمانوں اے مومنوں تم بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجتے رہا کرو اور خوب سلام بھیجتے رہا کرو ذرا غور کیجئے میرے دوستو کہ اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہا کہ ان اللہ یعنی کہ آیت کی جو شروعات ہے انا سے انا کا مطلب ہوتا ہے کہ بے شک اللہ اگر ایسی کہہ دیتا تو اللہ کی بات سچ ہے لیکن اللہ نے کہا یقیناً بے شک اس کے بعد اللہ نے کیا کہا کہ یصلون یہ مضارع کا صیغہ ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک بار نہیں ہوتا ہے بلکہ بار بار ہوتا ہے ہمیشہ ہوتا ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ صرف آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف اللہ جو ہے کرتا ہے فرشتوں کے سامنے میں نہیں ہمیشہ ہوتا ہے بار بار ہوتا ہے اور فرشتے یہ بار بار آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے دعائیں رحمت کرتے ہیں اور جنت میں درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں سبحان اللہ دیکھیں تو جانتے ہیں اس کا مطلب کیا ہوا اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ مقام صرف اور صرف ملا ہے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے حضرت آدم علیہ السلام سے زیادہ افضل اگرچہ فرشتوں نے ان کو سجدہ کیا تھا اب آپ کہیں گے کیوں دیکھیں حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے ایک مرتبہ سجدہ کیا صرف ایک مرتبہ ہوا یہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بار بار ہو رہا ہے دوسری بات یہ کہ جب اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس کے اندر اللہ شامل نہیں تھا اللہ نے حکم دیا تھا اور یہاں تو خود اللہ رب العالمین آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف کرنے میں شامل ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام سے زیادہ ہے اس لیے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے لیے ایک مرتبہ ہوا تھا کہ فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے بار بار ہوتا ہے سبحان اللہ کتنی بڑی فضیلت ہے اور یہ مقام اور مرتبہ صرف اور صرف آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حاصل ہے اس کائنات کے اندر اس کے بعد 41 نمبر کی فضیلت اور خصوصیت وہ یہ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے درود کے ذریعے فضیلت دی ہے جو فضیلت اللہ نے کسی نبی اور رسول کو عطا نہیں کیا اب دیکھیے اس کائنات میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی نبی ایسے نہیں ہے
کہ اگر آپ ایک مرتبہ درود پڑھیں گے تو آپ کے 10 گناہ معاف ہو جائے، آپ کے 10 گناہ معاف ہو جائیں گے، اور آپ کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جائیں گی۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ 10 رحمتیں آپ کے لیے نازل کی جائیں گی، اللہ 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرے گا، اور جنت میں آپ کے 10 درجات بلند کر دیے جائیں گے صرف ایک مرتبہ درود پڑھنے سے۔ سبحان اللہ، یہ کتنی بڑی فضیلت ہے جو اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا کیے درود کے ذریعے۔ جیسا کہ نسائی شریف کی بالکل ہی صحیح روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان میرے اوپر ایک مرتبہ درود پڑھے گا، بولے بھائی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرے گا۔ آپ کے اوپر 10 مرتبہ اللہ نے رحمت نازل کر دی، اس کے بعد اللہ رب العالمین اس کے 10 گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور جنت میں اس کے 10 درجات بلند کر دیے جائیں گے۔ سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، بیٹھے بیٹھے آپ نے 60 نیکیاں کما لی، جتنی مرتبہ آپ کہیں گے اتنی مرتبہ آپ کے لیے یہ فضیلت حاصل ہوگی۔ درود کے ذریعے اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فضیلت عطا کی۔ اور 42 نمبر کی فضیلت اور خصوصیت سلام ہے کہ سلام کے ذریعے بھی اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وہ فضیلت عطا کی ہے جو اللہ نے کسی نبی اور رسول کو عطا نہیں کیا ہے۔ جی ہاں، سن لیجیے، اب دیکھیے، اس کائنات میں کوئی ایسے نبی نہیں ہے کہ اگر آپ ایک مرتبہ سلام بھیجیں گے تو اللہ آپ کے اوپر 10 مرتبہ سلام بھیجے، کوئی نہیں سوائے ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی۔ کتنی بڑی فضیلت اور خصوصیت ہے۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن آپ ہمارے پاس تشریف لائے تو ہم نے دیکھا کہ آپ کا جو چہرہ مبارک ہے یہ خوشی سے چمک رہا ہے، بہت خوش ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ بہت خوش ہیں، کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ دراصل بات یہ ہے کہ میں کیوں نہ خوش ہوں، ابھی میرے پاس جبریل امین آئے تھے، ابھی میرے پاس جبریل امین آئے اور انہوں نے بشارت دی ہے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے یہ پیغام دے کر کے بھیجا ہے کہ اے اللہ کے نبی اکرم و مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا آپ کے لیے یہ بات باعث خوشی نہیں ہے کہ آپ کا جو بھی امتی ایک مرتبہ درود بھیجے گا تو میں اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کروں گا؟ اس بارے میں ابھی آپ حدیث سنیں۔ آگے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اور جبریل امین نے یہ کہا کہ اللہ نے مجھے یہ پیغام دے کر کے بھیجا ہے کہ جو بھی امتی ایک مرتبہ آپ کے اوپر سلام بھیجے گا، السلام علی النبی و رحمۃ اللہ برکاتہ جو بولتے نا، تو وہی سلام، السلام علی النبی ایسا بھی کہہ سکتے ہیں، السلام علی رسول اللہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، تو یہ سلام بھیجنا ہے۔ ہم اور آپ نماز کے اندر سلام بھیجتے ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہم اور آپ درود اور سلام بھیجا کریں، اس کا کوئی خاص وقت متعین، خاص کیفیت اور خاص طریقہ نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی امتی ایک مرتبہ میرے اوپر سلام بھیجے گا تو اللہ اس پر 10 مرتبہ سلام بھیجے گا۔ سبحان اللہ، تو صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر دونوں باتیں، یہ سب سے چھوٹا درود ہے، ویسے اگر آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے تو الحمدللہ بہت اچھی بات ہے۔ اسی طرح سے 43 نمبر کی فضیلت اور خصوصیت وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک درود پہنچانے کے لیے اللہ نے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت۔ ویسے تو دیکھیے ہر نبی کے اوپر ہم کو اور آپ کو درود اور سلام بھیجنے چاہیے، یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہے، جیسے کہ ہم اور آپ کہتے ہیں کہ علیہ الصلاۃ والسلام، اکثر لوگ جو ہے علیہ السلام بولتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اکثر ایسا ہی کہتے ہیں، جبکہ طریقہ یہ ہے کہ علیہ الصلاۃ والسلام، درود اور سلام دونوں کہنا چاہیے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خاصیت اور فضیلت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک درود اور سلام پہنچانے کے لیے فرشتے زمین میں گھومتے اور پھرتے رہتے، اور جو انسان بھی جہاں کہیں سے بھی درود اور سلام بھیجتا ہے پڑھتا ہے، فرشتے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک پہنچا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی خوش نصیبی، اور کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر کثرت سے درود اور سلام بھیجتے رہتے ہیں۔
آئیے ہم آپ کو حدیث سناتے ہیں. نسائی شریف کی روایت ہے اور اس حدیث کو بھی علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے بعض فرشتے زمین میں گھومتے اور پھرتے رہتے ہیں اور وہ مجھے میری امت کے افراد کا سلام پہنچاتے رہتے ہیں. سبحان اللہ. دیکھیں آپ یہاں پر بیٹھ کر کے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام بھیجتے ہیں, فرشتے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک آپ کا درود اور سلام پہنچاتے رہتے ہیں, یہ کتنی بڑی فضیلت اور خصوصیت کی بات ہے. تو یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے مقام اور مرتبہ عطا کیا. اسی طرح سے 44 نمبر کی فضیلت وہ یہ ہے کہ جس طرح سے دنیا کے اندر فرشتے گھومتے رہتے ہیں اسی طرح سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قبر شریف کے پاس بھی ایک فرشتہ مقرر ہے. سبحان اللہ. اور وہ بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک آپ کے امتیوں کا درود اور سلام پہنچاتے رہتے ہیں, جیسا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اور یہ بھی بالکل ہی صحیح روایت ہے, علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا کہ مجھ پر تم کثرت سے درود بھیجا کرو, بہت ہی زیادہ تم درود بھیجا کرو صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے میری قبر کے پاس ایک فرشتہ مقرر کیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قبر کے پاس ایک فرشتہ مقرر ہے جو میرے امتی کا درود مجھ تک پہنچاتے رہتے ہیں جب کبھی میرا امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے. سبحان اللہ. ذرا غور سے سنیں, سب سے آخری بات آج کے درس کی, کہ جب کبھی میرا امتی مجھ پر درود بھیجتا ہے تو وہ فرشتہ مجھے کہتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فلا بن فلا, یعنی کہ نام کے ساتھ, کہ فلا بن فلا اس کے باپ کے نام کے ساتھ, کہ فلا بن فلا نے آپ پر ابھی ابھی درود بھیجا ہے. سبحان اللہ. کتنی بڑی فضیلت. تو یہ مقام اور مرتبہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین نے آپ کو عطا کیا. تو آج کے درس میں بس اتنا ہی, ابھی یہ سلسلہ باقی ہے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو اور آپ کو زیادہ سے زیادہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام ہمیشہ بھیجتے رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ وسلم.